دیکھیے جو کل ایل جی دورہ ہمارے جموں کشمیر میں جو لاک ڈاؤن کا اعلان کیا, میں اس کا خیر مقدم کرتا ہوں. رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لیا ہمارے ایل جی صاحب نے, کیونکہ آپ کو جو پتہ ہے یہ جو کووڈ 19 کی دوسری لہر ہے اس نے پورے بھارت کو اپنے لپیٹ میں لیا. میں سمجھتا ہوں اس سے یہ جو لاک ڈاؤن ہے اس سے ہماری یہ جو بریک چین ہے وہ بریک ہو سکتی ہے. میں لوگوں سے پرارتھنا کرتا ہوں کہ وہ اس لاک ڈاؤن کو اس کا پالن کرے, کیونکہ یہ جو لاک ڈاؤن ہے یہ ان کے صحت کے لیے مفید ہے, یہ ان کے ہت کے لیے ہیں. دیکھیے یہ جو ہم نے ڈیسیجن کر لیا, ٹاؤن میں جتنے بھی مسجدیں ہیں ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہم مسجدیں آج بند رکھیں گے, کیونکہ یہ مسجدیں بھی آج ہاٹ اسپاٹ کا سبب بن سکتی تھی, اس لیے آج ہم نے فیصلہ لیا ہم مسجدیں آج بند رکھیں گے.